वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यूरोप के सरहदी इलाके में पाक अफगान बॉर्डर से दाखिल होने की कोशिश करने वाले 47 दहशतगर्दों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराजे तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि जवानों ने अपनी जान पर खेलकर दुश्मन के नापाक अज़ाइम नाकाम बनाए और पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फोर्सेस के साथ है। वज़ीर आज़म ने हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के अज़म का इहादा किया। पंजाब में मुस्लिम लीग नून का मॉडल टाउन में अहम तंजीमी इजलास सदर राना सनाउल्लाह की सदारत में हुआ, जिसमें ज़िमनी और बल्दियाती इंतखाबात पर मुशावरत की गई। इजलास में वज़ीर आला मरियम नवाज की कारकर्दगी और हुकूमत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया गया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि मरियम नवाज की कारकर्दगी से पंजाब में पार्टी की मकबूलियत बढ़ रही है, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्की वकार की बहाली के लिए मेहनत कर रहे हैं। उस्मा बुखारी के मुताबिक ज़िमनी इंतखाबात के उम्मीदवारों का फैसला नवाज शरीफ करेंगे और दूसरी जानिब नून लीग की टिकट हॉट केक की हैसियत रखती है। काज़ाकिस्तान के सफीर ने वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान से मुलाकात में चीन के रास्ते वस्त एशिया तक तिजारती राहदारियों की तामीर और पाकिस्तान में 100% सरमायाकारी की पेशकश की। उन्होंने बताया कि काज़ाक सदर नवंबर में 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आएंगे, जिसमें बड़े तिजारती मुआहदों का इम्कान है। मुलाकात में तिजारत, ट्रांसपोर्ट और नए रूट्स पर बातचीत हुई। वफाकी वज़ीर ने मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। NLC के साथ मुमकिना मुआहदों पर भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ऐलान के 2 दिन बाद ही एक्निक एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ नेशनल इकनॉमिक काउंसिल ने गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ मुकामात पर 100 मेगावाट सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट के मंसूबे की मंजूरी दे दी। एक्निक की मंजूरी के बाद इस मंसूबे पर काम का बाकायदा आगाज हो जाएगा। वज़ीर आज़म ने अपने हालिया दौरा गिलगित के दौरान ये ऐलान किया था कि गिलगित बल्तिस्तान के लिए 100 मेगावाट के पावर प्लांट्स की एक्निक जल्द ही मंजूरी देगा। CDWP पहले ही मंसूबे की मंजूरी दे चुकी है। इस मंसूबे में अस्तोर, दारील, दनगीर, दयामीर, गांचे, गिजर, गिलगित, हुंजा, अशकोमन, नगर, रोंदू, सिकरदू और शिगर के अजला मुस्तफीद होंगे। पहले मरहले में सिकरदू को 18 मेगावाट बिजली फराहम की जाएगी। दूसरे मरहले में हुंजा, गिलगित और दयामीर को बिलतरतीब 6, 28 और 13 मेगावाट बिजली मिलेगी। तीसरे मरहले में बाकी अजला को 16 मेगावाट बिजली फराहम होगी। अस्पतालों और सरकारी दफातर को ऑफ द ग्रिड 18 मेगावाट बिजली दी जाएगी। मंसूबा 3 साल में मुकम्मल होगा और इस पर 24,957 मिलियन रुपए लागत आएगी। फैसलाबाद में वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि रेलवे निज़ाम को जदीद सहूलियात से लैस करना वजीर आज़म का अहम विजन है। रेलवे स्टेशनों की हालत बेहतर बनाने और मुसाफिरों को वाईफाई की सहूलत देने के लिए काम जारी है। रावलपिंडी, खानेवाल और कराची स्टेशन पर सफाई के इंतजामात आउटसोर्स करने की तैयारी की जा रही है। रेलवे अस्पतालों और ड्राई पोर्ट्स को भी आउटसोर्स करने का मंसूबा है। रेलवे ट्रैक्स को अपग्रेड करने और रेलवे टूरिज्म के फ़रोग के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं ताकि मुसाफिरों के लिए बेहतरीन सहूलतें फराहम की जा सकें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पाक अफगान सरहद के करीब फितनातुल हिंदुस्तान के मजीद 14 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस के पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाने वाली बरवक्त कार्रवाइयों से 2 रोज में 47 दहशतगर्द हलाक हुए और अमन सबूताश करने की साजिश नाकाम बनाई गई। मोहसिन नकवी ने सिक्योरिटी फोर्सेस को सलूट पेश किया और कहा कि पूरी कौम दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए फोर्सेस के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसराइली काबीना के गजा पर नाजायज कंट्रोल के मंसूबे की शदीद मुजम्मत करते हुए कहा है कि इक़दाम फ़लस्तीनियों के खिलाफ जंग में खतरनाक इजाफा है जो पहले से जारी इंसानी बहरान को मजीद बिगाड़ देगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि ये फैसला खित्ते में अमन के किसी भी इम्कान को खत्म कर देगा और इस जारी अलमिया की असल वजूहात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। दूसरी जानिब गजा की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज तलब कर लिया गया। अरब मीडिया के मुताबिक अमरीका के सिवा सलामती कौंसिल के 15 में से 14 रुकने ममालिक ने इजलास बुलाने की हिमायत की, जबकि अमरीका ने मुखालफत की है। लोअर दीर में पाक अफगान बॉर्डर से मुंसलिक कबाइल ने इलाके में मौजूद खारजी दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ असला उठाने और उन्हें इलाका बदर करने का ऐलान कर दिया है।
مسکین درہ کے قبائل نے فیصلہ کیا کہ دہشت گردوں کو اپنے علاقے میں نہیں چھوڑا جائے گا۔ کسی تخریب کاری کی کوشش پر ان کی جائیدادیں ضبط اور خاندانوں کو علاقہ بدر کر دیا جائے گا۔ قبائلی جرگے نے رات کو پہرا دینے اور دہشت گردوں کے نقل و حرکت روکنے کا بھی فیصلہ کیا۔ گزشتہ روز سیکیورٹی ذرائع نے بتایا کہ خوارج باجوڑ میں آبادی کے درمیان رہ کر دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں۔ خیبر پختونخوا حکومت اور سیکیورٹی حکام نے قبائل کو 3 نکات پیش کیے: خارجیوں کو نکالنے، سیکیورٹی فورسز کو کارروائیوں کا موقع دینے یا نقصان سے بچنے کی ہدایت دی گئی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق خوارج اور سہولت کاروں سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی جب تک وہ مکمل طور پر ریاست کے سامنے سر تسلیم خم نہ کر دیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لاطینی امریکی منشیات کارٹیلز کو نشانہ بنانے کے لیے فوجی طاقت کے استعمال کی ہدایت دی ہے۔ یہ اقدام ان کارٹیلز کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دینے کے بعد اٹھایا گیا۔ میکسیکو نے واضح کیا کہ اپنی زمین پر امریکی فوج کو اجازت نہیں دے گا۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ یہ صرف قانون نافذ کرنے کا نہیں بلکہ قومی سلامتی کا مسئلہ ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ اب ان گروپس کو مسلح دہشت گرد تنظیموں کے طور پر نشانہ بنایا جائے گا۔ میکسیکو کے صدر شین بوم نے کہا کہ تعاون جاری ہے لیکن کوئی جارحانہ کارروائی نہیں ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ثالثی سے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان مکمل امن معاہدہ طے پا گیا۔ وائٹ ہاؤس میں دونوں ممالک کے سربراہان نے ٹرمپ کی موجودگی میں جنگ بندی پر دستخط کیے اور انہیں نوبل امن انعام دینے کی سفارش بھی کر دی۔ ٹرمپ نے کہا کہ دونوں ممالک اب تجارت اور معیشت کو ترجیح دیں گے اور آذربائیجان پر عائد فوجی پابندیاں ہٹا دی گئی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی جنگ روکی اور روسی صدر پیوٹن سے جلد ملاقات ہوگی۔ امریکی میڈیا کے مطابق پیوٹن نے مشرقی یوکرین کے بدلے جنگ ختم کرنے کی پیشکش کی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کی ملاقات 15 اگست کو الاسکا میں ہوگی۔ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اعلان کیا کہ یہ ملاقات طے پا گئی ہے۔ اس سے قبل انہوں نے وائٹ ہاؤس میں بھی جلد ملاقات کا عندیہ دیا تھا۔ امریکی میڈیا کے مطابق پیوٹن نے مشرقی یوکرین کے بدلے جنگ ختم کرنے کی پیشکش کی ہے، جبکہ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ کچھ علاقوں کی واپسی اور تبدیلی پر بات ہو رہی ہے۔ غزہ کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس ہفتے کو طلب کر لیا گیا۔ 15 میں سے 14 رکن ممالک نے اجلاس بلانے کی حمایت کی جبکہ امریکہ نے مخالفت کی۔ اجلاس اسرائیلی کابینہ کے غزہ پر مکمل قبضے کے فیصلے اور جاری فلسطینی قتل عام کے پس منظر میں بلایا گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی بمباری سے 36 فلسطینی شہید ہوئے، جن میں 11 امداد کے منتظر تھے، جبکہ بھوک سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 201 ہو گئی ہے۔ بھارت نے امریکہ سے ہتھیار اور طیارے خریدنے کے کئی منصوبے روک دیے ہیں اور بھارتی وزیر دفاع کا امریکہ کا دورہ بھی منسوخ کر دیا گیا ہے۔ معطل کیے گئے منصوبوں میں جیولن اینٹی ٹینک میزائل، اسٹرائکر گارڈیاں اور بوئنگ جنگی طیارے شامل ہیں۔ بھارتی حکام کے مطابق جب تک امریکہ اضافی ٹیرف پر وضاحت نہیں کرتا، دفاعی بات چیت نہیں ہوگی۔ تاہم بھارتی وزارت دفاع نے رائٹرز کی خبر کو جھوٹا قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اسلحے کی خریداری معمول کے مطابق جاری ہے۔ کوئٹہ سے ایران کے شہر زائدان کے لیے فضائی سروس کا آغاز ہو گیا ہے۔ ایران ایئر کی پہلی پرواز 75 مسافروں کو لے کر روانہ ہوئی۔ ایئرپورٹ پر روانگی کی تقریب میں ایرانی قونصل جنرل اور دیگر حکام نے شرکت کی۔ ایران ایئر ہفتے میں ایک روز جمعرات کو کوئٹہ سے زائدان کے لیے پرواز چلائے گی۔ وفاقی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی شیزہ فاطمہ خواجہ نے کہا ہے کہ وزیر اعظم اسپیکٹرم کے چیلنجز اور مواقع میں دلچسپی رکھتے ہیں اور حکومت ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اسلام آباد میں عالمی ادارہ GSMA کے وفد سے ملاقات میں ڈیجیٹل اصلاحات اور اسپیکٹرم پالیسی پر تبادلہ خیال ہوا۔ GSMA نے پاکستان کی ڈیجیٹل ترقی کے لیے تعاون جاری رکھنے اور طویل المدتی شراکت داری کے ذریعے سرمایہ کاری اور شمولیتی ترقی کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ پاکستان نے ویسٹ انڈیز کے خلاف پہلا ون ڈے انٹرنیشنل 5 وکٹوں سے جیت کر سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی۔ ویسٹ انڈیز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 281 رنز کا ہدف دیا۔ ایون لوئس 60 اور کپتان شاہی ہوپ 55 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ پاکستان کی جانب سے شاہین شاہ آفریدی نے 4، نسیم شاہ نے 3، جبکہ سائم ایوب، سفیان مقیم اور سلمان علی آغا نے 1-1 وکٹ حاصل کی۔ 281 رنز کا ہدف پاکستان نے 48.5 اوورز میں مکمل کیا۔
پاکستان کی جانب سے حسن نواز 63 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہے۔ کپتان محمد رضوان نے 53، بابر اعظم نے 47 اور حسین طلعت نے 41 رنز بنائے۔ ویسٹ انڈیز کے لیے شمار جوزف نے 2 وکٹیں حاصل کی۔